अस्सलाम वालेकुम मेरा चैनल देखने वालों को मेरा सलाम। कैसे हैं? जैसे कि आपको पता है कि दरियाए चनाब और दरियाए रावी के अंदर ऊंचे दर्जे का सैलाब है इस टाइम। पंजाब इस वक्त शदीद ख़तरे के अंदर है, क्योंकि इंडिया वालों ने जब पानी छोड़ा है तो दरियाए रावी के अंदर और दरियाए चनाब के अंदर बहुत ही ऊंचे दर्जे का सैलाब इस वक्त मौजूद है। जैसा कि आपको पता है कि पाक व्यू सिटी के अंदर पानी इस वक्त दाखिल हो चुका है। वहाँ के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। लोगों का लाखों नहीं करोड़ों रुपए का नुकसान है। ये जितने भी सोसाइटियों वाले हैं, ये डेमोक्रेटेड के साथ मिलके सोसाइटियाँ तो बना लेते हैं, लेकिन बाद में लोगों को फैसिलिटेट नहीं कर पाते। और ख़ास तौर पे ये जितने भी रावी के साथ जिन लोगों ने नाजायज़ कब्ज़े किए हैं, नाजायज़ सोसाइटियाँ बनाई हैं, और सबसे बात एक बड़ी कहूँ, बेवकूफ़ हम लोग हैं। हम लोग ये नहीं देखते पैसा लगाते वक़्त कि यार ये कल को पानी यहाँ आ भी सकता है। अगर आज रावी के अंदर पानी नहीं है तो कल ज़रूर होगा, कल नहीं तो कुछ सालों बाद, 10 साल, 15 या 20 साल बाद नुकसान एक ना एक दिन उठाना पड़ता है जब हम गलत चीज़ को बाय करते हैं। तो इस दरिया की बेल्ट के साथ जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, सबसे बड़ा तो उनका ये नुकसान है कि उनका पैसा वेस्ट हो जाता है, फिर बाद में उनके लिए बड़ी मुश्किल होती है। और इसके साथ एक चीज़ बताऊँ, इस दरिया रावी और चनाब की वजह से गुजरांवाला, सियालकोट, ये दरिया तो असल में इंडिया से आ रहे हैं, वहाँ से पानी आ रहा है। पाकिस्तान का तो अगर देखा जाए, पाकिस्तान की बारिशों का तो पानी है ही नहीं ये। पाकिस्तान में झेलम का जो दरिया लगता है उसके अंदर, वो अभी भी वहाँ पे आप विज़िट कर लें कोई भी जाके, उसके अंदर कोई पानी भी नहीं है। यहाँ पे ये मेट्रो सिटी है, देखें आप, ये आओ अपना घर बनाएँ, घर बना के और फिर उसको तबाह करवाएँ। देखें यहाँ पे ये मेट्रो सिटी है। अब ये देखें कि इन्होंने क्या किया है कि यहाँ पे फिलिंग नहीं की। जो इस सोसाइटी का जो लेवल था वो दरिया के बराबर रख दिया, और मोटरवे इससे बहुत ऊंची है। और दरिया का जब पानी ऊपर दर्जे का लेवल या नीचे दर्जे का पानी वहाँ पे आएगा भी फ्लड का, तो वो सोसाइटी वैसे ही तबाह हो जाएगी। मेरे राइट साइड पे ये दरियाए चनाब है। ये दरियाए चनाब का पानी है। ये लोगों की यकीन जाने कि यहाँ करोड़ों नहीं अरबों रुपए की फसलें तबाह हो चुकी हैं। एक किसान जो है वो बेचारा 6 महीने के लिए अपनी एक फ़सल लगाता है, उससे पैसा कमा के उन्होंने अपनी फ़ैमिली को, घर वालों को, इन्हीं पैसों के साथ उसने चलाना होता है, इसी फ़सल के साथ। वो फ़सलें इस वक़्त बिल्कुल तबाह हो चुकी हैं। यहाँ पे इस वक़्त जो पानी मौजूद है, कम से कम भी 6 से 7 फुट पानी है यहाँ फ़सलों के अंदर खड़ा। वो सामने जैसे आपने राइट साइड पे देखा है, लोगों के घर हैं। अब एक जो बंदा भी अपनी मकान या घर यहाँ पे बनाता है, वो कम से कम 10 फुट की हाइट होती है, 8 फुट तो पानी यहाँ पे खड़ा है। ये दरिया चनाब है। इस वक्त यहाँ का पानी भी जितना तेज़ी से फ़्लो ऊपर की तरफ बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, कम होने वाला सीन नहीं यहाँ पे। फ़िलहाल तो अभी इन दरियाओं के अंदर पानी चढ़ता जा रहा है, कम होने वाला अभी कोई बंदे का कोई कहे कि यार फ्लड कम हो रहे हैं, ये हो रहा है, तो अभी ऐसा कुछ भी सीन नहीं दिखा। क्योंकि आप ये देखें कि फ्लड के साथ-साथ लेफ़्ट साइड पे जो लोगों की फसलें हैं, ज़मीनें हैं, उनके अंदर पानी अभी आना शुरू हो चुका है। 8-8 7-7 फुट तो पानी इनके अंदर खड़ा है। तो अभी फ्यूचर में अगर फ्लड का पानी और ज़्यादा बढ़ता है तो हो सकता है ये मोटरवे के साथ-साथ, मोटरवे से थोड़ी-सी हाइट में है, लेकिन पिंडी भटिया के मुकाम पे आके तकरीबन 3 फुट जो है ना पानी थोड़ा-सा रह जाता है, मोटरवे से नीचे रह जाता है 3 फुट का पानी बस, इतना डिस्टेंस रह जाता है। अगर ऐसे ही पानी बढ़ता रहा तो हो सकता है कुछ दिनों के अंदर मोटरवे के ऊपर भी पानी चढ़ जाए। तो ये है दरिया चनाब, देखें आप। आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि मोटरवे की जो लेफ़्ट और राइट साइड पे जो पानी खड़ा है वो भी आप देखें। वहाँ का क्या सिचुएशन है, वहाँ के हालात क्या हैं, वो भी आपको दिखाते हैं। हम इस वक़्त जो मौजूद हैं, ये दरिया चनाब का पुल है। दरिया चनाब के ऊपर भी आके देखते हैं कि यहाँ ऊँचे दर्जे का सैलाब है जो झंग की तरफ आगे, झंग के इलाके को काफ़ी नुकसान करेगा।
لوگ یہاں پہ خوشی سے بھی کچھ آئے ہیں، کچھ غمی سے آئے ہیں، کچھ پریشانیوں سے۔ لوگ یہاں پہ آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ لوگ سیلفیاں ایسے بنا رہے ہیں کہ جیسے بڑا خوشی کا کام ہوا ہے۔ یہ دیکھیں، فیملیاں کھڑی ہیں، سیلفیاں بنا رہے ہیں، لیکن یہ جو لیفٹ سائڈ پہ پانی دیکھ رہے ہیں یہ پنڈی بھٹیاں کے مقام پہ ہے، دریائے چناب کا کنارہ ہے یہ۔ اور یہاں پہ جتنا بھی فلڈ ہے یہ دیکھیں تقریباً 8 فٹ پانی یہاں پہ کھڑا ہے، اور یہ کوئی پنڈی بھٹیاں تک ہے، دریائے چناب سے لے کے پنڈی بھٹیاں انٹرچینج تک یہ ایسے ہی ہے۔ تو یہ جتنے بھی پاکستان کاشتکار ہیں ان کا بیچاروں کا بہت نقصان ہوا ہے۔ یہ تو صرف ابھی موٹر وے والی سائڈ دکھا رہے ہیں، اگر جائیں سرگودا سے آگے اس طرف تو بہت زیادہ نقصان ہے۔ جھنگ کی طرف ابھی وہاں پہ اس طرف فلڈ گیا ہوا ہے، وہاں پہ بھی بہت زیادہ نقصان ہے۔ یہ تو ہم صرف وہ دکھا رہے ہیں جو ہمارے لاہور کے نزدیک علاقوں میں یا موٹر وے کے ساتھ جو نقصانات ہوئے ہیں۔ اسی طرح لاہور کے اندر بھی جتنی سوسائٹیاں تھیں جو دریا کے کنارے تھے، لوگ بسے ہوئے تھے، ان کا بھی کافی نقصان ہوا ہے۔ تو لہٰذا یہی ہے کہ اپنی فیوچر کی جو اگر کوئی پلاننگ کرتا ہے تو برائے مہربانی اپنے گھر اور ایسی جگہ پہ بنائیں جو دریا کے کنارے سے دور ہوں۔ موٹر وے کی لیفٹ پہ اور رائٹ پہ یہ اتنا پانی کھڑا ہے کہ کم سے کم بھی اگر فلڈ ڈاؤن بھی ہوتا ہے تو یہ اتنا پانی ہے، تقریباً 1 مہینہ تو یہ پانی خشک بھی نہیں ہوگا۔ اور 1 مہینے تک جس بندے کے یہاں پہ گھر ہیں یا فصلیں ہیں تو وہ تو سارا تباہ ہو چکی ہیں۔ یہ جو فلڈ اس وقت موٹر وے کی اس بیلٹ کے ساتھ ٹچ ہو رہا ہے، یہ گجرانوالہ اور سیالکوٹ سے لے کے سیم اسی طرح اس طرف آتا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ موٹر وے سے لے کے پیچھے سیالکوٹ اور گجرانوالہ تک اور سیالکوٹ تک یہ سارا ٹوٹلی اسی طرح پانی ہے، 7 7 8 8 فٹ 6 6 فٹ اسی طرح پانی ہے، جس کی وجہ سے اتنی تباہی ہوئی ہے۔ یہ پنڈی بھٹیا انٹرچینج ہے، بس یہاں تک فلڈ ہے۔ یہ دیکھیں کہ بلکہ اس کی اپوزٹ سائڈ پہ بھی ہے پانی، دونوں سائڈوں میں پنڈی بھٹیاں انٹرچینج سے آگے بھی یہ پانی بالکل موجود ہے۔ لوگ کہتے تھے کہ پنڈی بھٹیاں تک پانی ہے، لیکن ابھی ہم لائیو دیکھ رہے ہیں تو یہ پانی بہت زیادہ ہے۔ تو یہ گجرانوالہ تک، گجرانوالہ سے لے کے سیالکوٹ تک اس کی بیک پہ جتنا ٹوٹل لیفٹ اس کی بیک پہ بیلٹ پہ جتنا پانی پڑا ہے 6 7 فٹ ہے یہ تقریباً۔ تو اس پانی کو دیکھ کے بس اپنے لوگوں کے لیے دعا کریں، کسی کے لیے برا نہ سوچیں کہ اس کا نقصان ہو گیا یا کسی کا نقصان، یا امیر ہو یا غریب ہو، کسی کے لیے برا نہ سوچیں، سب کے لیے اچھا ہی سوچیں۔ اللہ پاک نے ایک آزمائش لے کر آیا ہم لوگوں پہ، تو اس آزمائش سے بھی انشاءاللہ گزر جائے گا یہ پاکستان۔ یہ پاکستان کے اندر جو یہ فلڈ ہے یہ کوئی پاکستان کی بارشیں تو بالکل ہے ہی نہیں۔ پاکستان کی اگر بارشیں ہوتی تو دریائے جہلم کے اندر ضرور پانی ہوتا، اور دریائے سل کے اندر بھی بالکل پانی نہیں ہے، وہ بھی خشک ہے۔ یہ پانی جو انڈیا نے پاکستان کی طرف ڈراپ کیا ہے یہ اسی کی وجہ سے اتنا بڑا فلڈ آیا ہے، کیونکہ بارشوں کا پانی بالکل ہمارے پاکستان میں اتنی بارشیں ہوئی بھی نہیں ہیں جن کی وجہ سے فلڈ آیا ہو۔ بارشیں ہوتی ہیں معمول کے مطابق، لیکن اتنا بھی نہیں۔ یہ دیکھیں لیفٹ سائڈ پہ فینس لگی ہوئی ہے جو موٹر وے کی، یہ جو فینس بھی ہوتی ہے تقریباً 6 فٹ کی ہوتی ہے، 6 فٹ یہاں پہ پانی لیفٹ میں کھڑا ہے۔ یہ سارا ٹوٹل جیسے دیکھیں کہ ایک دریا کا منظر پیش کرتا ہے، یہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے دریا ہے 10، یہ تقریباً 15 سے 20 کلومیٹر کی میری ڈرائیو ہو چکی ہے۔ 15 20 کلومیٹر اسی طرح پانی کھڑا ہے، دور دور تک جہاں آپ کی نظر جاتی ہے ویسے ہی پانی کھڑا ہے۔ سیاسی لوگوں کو اس وقت کچھ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ہر بندہ اپنی مگن کے اندر ہے۔ کوئی پتہ نہیں ان بیچاروں کی ہیلپ کرے گا یا نہیں، لیکن کوئی بھی نہیں کرے گا، کیونکہ جتنا نقصان اس وقت کاشتکار کا ہے اتنا سوسائٹیز والوں کا نہیں ہے۔ کیونکہ سوسائٹی والے تو کچھ لوگ لاہور میں صرف ایک سوسائٹی ڈیمیج ہوئی ہے، باقی پورے لاہور کے اندر پانی داخل ابھی تک نہیں ہوا، لیکن ٹھوکر نیاز بیگ تک اور چونیا تک تھوڑا سا پانی چلا گیا ہے۔ لیکن جو سب سے بڑا ہمارے کنٹری کا جو نقصان ہوتا ہے وہ ہماری کاشتکاری ہے، جس کو ہم بالکل کیلکولیٹ نہیں کرتے۔
پھر یہی چیزیں ہمیں امپورٹ کرنی پڑتی ہیں، یہی فصلیں ہمیں مہنگے داموں امپورٹ کر کے پھر پاکستان میں مہنگائی ہوتی ہے، پھر اس مہنگائی کی وجہ سے پھر غریب طبقہ مرتا ہے۔ تو اپنے لوگوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں اس آزمائش سے اور اس مصیبت سے ہمیں نجات دلائے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک انتظار کریں۔ آج سے کل ہم نئی ویڈیو ڈالیں گے پاک سٹی کی، وہاں جو تباہی ہوئی ہے وہ بھی آپ کو لائیو دکھائیں گے کہ وہاں اس وقت منظر کیا ہے۔ وہاں اس وقت پانی بہت زیادہ کھڑا ہے، وہاں پہ بھی 5 فٹ 6 فٹ پانی ہے، لیکن وہاں پہ اس وقت میڈیا اندر زیادہ ہے، لیکن کوریج کرنے کی وہاں تھوڑی پرمیشن نہیں دیتے، مسئلے کرتے ہیں کہ تاکہ اس سوسائٹی کا نام زیادہ خراب نہ ہو۔ چلے، تھینک یو، اللہ حافظ۔